اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العلي العظيم. خداوند تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ دین تو بس اللہ کے نزدیک اسلام ہے. ہماری اس گفتگو کا موضوع ہے اصول دین اور فروع دین اور اخلاقیات. یہ ذہن میں رہے کہ اسلامی تعلیمات تین اہم شعبوں میں تقسیم ہوتی ہیں، ایک اصول دین جس کا تعلق ہے نظریات سے، ایک فروع دین جس کا تعلق ہے افعال اور کردار سے، اور ایک اخلاقیات کے جس کا تعلق ہے انسان کی روحانی کیفیات سے اور اخلاقی کیفیات سے. اصول دین جیسا کہ مشہور ہے، اور اب ہم اصول دین کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں. اصول دین جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ مشہور پانچ ہیں. بعض دفعہ کہا جاتا ہے کہ پانچ اصول دین ہیں، لیکن اگر مناسب لفظ دیکھا جائے تو اس کے لیے یہ ہے کہ اہم اصول دین پانچ ہیں. وجہ کیا ہے کہ ہم نے دوسرے والے جملے کو بہتر سمجھا پہلے والے جملے کی نسبت؟ وجہ یہ ہے کہ شخص کہہ سکتا ہے کہ میں نے توحید کو مان لیا، اللہ ایک ہے، عدل کو مان لیا کہ اللہ عادل ہے، نبوت کو مان لیا کہ اللہ کی جانب سے انبیاء ہیں، امامت کو مان لیا کہ آئمہ ہیں، اور قیامت کو بھی مان لیا. لیکن فرض کریں وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کو قادر نہیں مانتا، اللہ کو عالم نہیں مانتا، تو کیا وہ مسلمان رہے گا؟ یا یہ کہ وہ کہے کہ میں انبیاء نبوت کو تو میں نے مان لیا لیکن حضرت آدم کو نہیں مانتا، یا یہ کہ نبوت کو میں نے مان لیا لیکن ختم نبوت کو نہیں مانتا، یا یہ کہے کہ میں نے قیامت کو تو مان لیا لیکن جنت و جہنم کو نہیں مانتا، تو کیا ایسا شخص مسلمان مانا جائے گا؟ جواب ملے گا کہ نہیں. یا ایسا شخص شیعہ مانا جائے گا؟ جواب ملے گا کہ نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہم نے کہا کہ یہی پانچ اصول دین ہیں، تو پھر ہم کیوں اس سے کہہ رہے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہوا؟ مثال کے طور پہ اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علم یا قدرت کا انکار کر دیا، جبکہ ہم نے اس سے کہا تھا کہ اصول دین پانچ ہیں، توحید، علم اور قدرت نہیں کہا تھا. تو صحیح جواب اس کا یہ ہے کہ دوسرے جملے میں ہم نے عرض کیا تھا کہ اہم اصول دین پانچ ہیں. وجہ کیا ہے اس کی؟ کہ جب ہم کہتے ہیں توحید تو وہاں پر مراد فقط توحید نہیں ہے، بلکہ خالق کائنات، کوئی نہ کوئی ایسی ہستی ہے جس نے کائنات کو خلق کیا. وہ ہستی وحدہ لا شریک ہے، یعنی ہم اس کی وحدانیت کے قائل ہیں، اسی کو کہا جاتا ہے توحید. توحید یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ایک ماننا. اللہ کی ذات ہے، اللہ کی ذات ہے اور پھر صفات ہیں، ذات کو بھی ماننا، صفات کو بھی ماننا. اسی طرح سے صفات کچھ ثبوتیاں ہیں کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہیں اور وہ اللہ میں پائی جاتی ہیں، اور کچھ سلبیاں ہیں جو نہیں پائی جاتی ہیں، ہمیں انہیں بھی ماننا ہوگا. بس یہ ساری چیزیں کہلائیں گی توحید سے متعلق، یا بالفاظ دیگر یہ تمام چیزوں پر، ان تمام چیزوں پر عقیدہ رکھنا واجب ہے، اور یہ سب کی سب آئیں گی توحید کے ضمن میں. جب ہم کہیں گے عدل، تو عدل کا ہم نے کیوں ذکر کیا؟ کہ بعض فرقے اسلامی ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ جو چاہے کرے، یعنی جناب موسیٰ کو معاذ اللہ جہنم میں ڈالے، فرعون کو جنت میں ڈالے، یا اللہ ایسا کر سکتا ہے کیونکہ اللہ قادر ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ ایسا نہیں کر سکتا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ عادل ہے. اور تمام مذاہب اسلامی میں اس اعتبار سے شیعہ منفرد ہیں، کیونکہ انہوں نے دین کو سمجھا قرآن اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے، یعنی تعلیمات رسول اللہ اور قرآن کو انہوں نے اہل بیت کے ذریعے سے لیا، لہذا بہت باریک بینی کے ذریعے سے ہم تک یہ چیزیں پہنچیں. تو ہم قائل ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عادل ہے. بعض حضرات ہم پر اعتراض کرتے ہیں، بعض فرقے، اور کہتے ہیں کہ اللہ قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے. تو جواباً ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ قادر ہے، فعال لما یرید، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن ساتھ میں علیم حکیم، وہ علیم بھی ہے، حکیم بھی ہے، وہ علم بھی رکھتا ہے، وہ حکمت بھی رکھتا ہے. ظلم یا غلط کام یا عبث کام اس سے ہوگا کہ جو یا نہ جانتا ہو کہ یہ غلط ہے، جبکہ اللہ جانتا ہے.
یا یہ کہ وہ بغیر سوچے سمجھے کام کرے، جبکہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ صاحب حکمت ہے، کوئی کام بلا وجہ نہیں کرتا، یا یہ کہ مجبوری میں کام کر دے، تو اللہ مجبور بھی نہیں ہے۔ بس سوال یہ پیدا ہوگا کیوں اللہ غلط کام کرے؟ خداوند تبارک و تعالیٰ علیم حکیم ہے، لہذا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ قادر ہے لیکن علیم حکیم بھی ہے، جبکہ بعض فرقے کہتے ہیں کہ اللہ قادر ہے جو چاہے کر سکتا ہے، ہم کیا کہتے ہیں جواب میں کہ اللہ قادر ہے لیکن صرف وہ کرے گا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی علم اور حکمت کا تقاضا ہے۔ یہ مختصر سی گفتگو ہوئی عدل کے بارے میں۔ نبوت یعنی نبوت عامہ اور نبوت خاصہ، یعنی اللہ نے انبیاء بھیجے ہیں، کون کون سے انبیاء بھیجے ہیں، ان کی جو نام جو قرآن مجید میں، ان سب کو ماننا، ان پہ جو نازل کتابیں ہوئیں ان سب کو اس حد تک ماننا ہے کتابیں نازل ہوئیں، پھر جو ان کے معجزات تھے ان کو ماننا، اور پھر یہ ماننا کہ ان کے علاوہ بھی انبیاء ہیں، 124,000 انبیاء اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے آئے۔ اسی طرح سے انبیاء کی صفات کو جاننا کہ وہ گناہ نہیں کرتے، فسق نہیں کرتے، فجور نہیں کرتے، ظلم نہیں کرتے، اور اسی طرح سے ختم نبوت کہ نبوت مکمل ہو گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود مطہر پر، اور وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا، اب کوئی نبی نہیں ہے، نہ ہوگا نہ رسول اللہ کے بعد، اور نہ تھا کبھی، اور نہ کبھی آئندہ ہوگا۔ یہ ختم نبوت۔ نبوت کے بعد مرحلہ آتا ہے امامت کا۔ امامت سے کیا مراد ہے؟ امامت سے مراد ہے کہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک سلسلہ شروع ہوا، البتہ یہ سلسلہ بحکم خداوند تبارک و تعالیٰ شروع ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سلسلے کی خود ابتدا فرمائی۔ اور سلسلہ کیا ہے کہ بعد رسول اللہ اوصیاء رسول اللہ کا سلسلہ ہے، جس طرح تمام انبیاء کے اوصیاء تھے، ان کے جانشین تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بحکم خداوند تبارک و تعالیٰ مولا علی امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کو بعنوان امام اور اپنے وصی اور جانشین اور اپنا خلیفہ منتخب فرمایا۔ تمام مورخین اور مفسرین شیعہ و سنی اس بات کے قائل ہیں کہ حجۃ الوداع سے واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے آیت نازل ہوئی، ارشاد ہوا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالته، اے رسول، اے پیغام پہنچانے والے، یہ پیغام پہنچا تو جو تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی جانب سے آیا ہے، اور اگر تم نے وہ پیغام نہیں پہنچایا تو ایسا ہے کہ جیسے تم نے کوئی پیغام رسانی کا کام ہی انجام نہیں دیا۔ اب تمام مفسرین اور مورخین شیعہ اور سنی اس بات کے قائل ہیں کہ رسول اللہ کو حکم ہوا اور یہ آیت نازل ہوئی غدیر خم میں، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو روکا، انتظار کیا، سب کو بلایا، اور بلانے کے بعد ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس خطبے کے دوران مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑ کے بلند کیا اور ارشاد فرمایا، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ مولا۔ البتہ اس سے پہلے ایک سوال کیا، الست اولی بکم من انفسکم، آیا میں تم پر تم سے زیادہ ولایت اور حق رکھتا ہوں؟ جب لوگوں نے کہا بلا یا رسول اللہ، جی یا رسول اللہ، پھر آپ نے ارشاد فرمایا، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ تمام مورخین اور مفسرین اور محدثین اہل سنت اور شیعہ اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی اور بالکل ایسی جیسے آپ کے سامنے بیان کیا۔ آخر میں یہ گفتگو نکلتی ہے کہ جو ہمارے برادران اہل سنت کی جانب سے آتی ہے، وہ یہ کہ ہاں حدیث صحیح ہے، یہ سب کچھ فرمایا، لیکن یہاں پر مولا سے مراد ہے دوست کے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں یہاں پر مولا سے مراد ہے اولا بتصرف، کیونکہ رسول اللہ نے پہلے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے اقرار لیا، الست اولی بکم من انفسکم، آیا میں تم پر تم سے زیادہ حق رکھتا ہوں، اس اقرار کے بعد فرمایا، من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جیسی ولایت اور جس ولایت کا اقرار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام مسلمانوں سے لیا، وہی ولایت مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بیان فرمایا کہ جس کا میں والی اس کا وہ والی، لیکن یہ ذہن میں رہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین ہیں، یعنی خلیفہ ہیں، امت مسلمہ کے امام ہیں، نبی نہیں ہیں۔ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا، رسول اللہ پہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا جو قرآن کی صورت میں ہے۔ کتنے امام ہیں؟ تمام مورخین شیعہ اور سنی خصوصاً سیاہ ستہ میں روایات کثرت سے موجود ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خلفہ کی تعداد کیا ہے، اس امت کے امیروں کی تعداد کیا ہے، 12، 12 امیر ہوں گے، 12 خلیفہ ہوں گے۔ انشاءاللہ اگر زندگی رہی، توفیق دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، تو امامت کے باب میں ان روایتوں کو بیان کیا جائے گا کہ جو سیاہ ستہ میں ہیں، تمام مسلمان انہیں مانتے ہیں۔ پس معلوم ہوا کہ رسول اللہ کے جانشین اور خلفاء کی تعداد 12 ہے۔ اگلا مرحلہ آتا ہے قیامت۔ تو قیامت سے کیا مراد ہے؟
قیامت سے مراد یہ نہیں ہے کہ فقط قیامت کو مان لیا اور جنت جہنم کا انکار کر دیا. جب ہم کہتے ہیں کہ اصول دین میں سے ایک قیامت ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہمیں موت کو ماننا ہے، قبر کو ماننا ہے، قبر میں سوال و جواب کو ماننا ہے، منکر و نکیر کو ماننا ہے، برزخ کو ماننا ہے، اور اس کے بعد سور پھونکنے کو ماننا ہے، حشر کو ماننا ہے، حساب کو ماننا ہے، کتاب کو ماننا ہے، نامۂ اعمال کو ماننا ہے، اول صراط کو ماننا ہے، جنت و جہنم کو ماننا ہے، جنت و جہنم کے لیے جو جو عذاب قرآن مجید میں اور روایات میں ہے اس کو ماننا ہے، اور پھر خلود یعنی جنت اور جہنم میں جو بھی جائے گا وہ ہمیشہ رہے گا، ان سب کو ماننا ہے. پس معلوم یہ ہوا کہ اہم اصول دین پانچ ہیں، اور ہر اصل کے ضمن میں بہت سارے عقائد ہیں جن پر یقین رکھنا واجب ہے، اور کچھ عقائد ایسے ہیں کہ اگر ان پر یقین نہیں رکھا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. مشکل نہیں سے کیا مراد؟ یعنی انسان کافر نہیں ہوگا. اسی طرح سے بعض عقائد ایسے ہیں کہ اگر ان پر یقین نہیں رکھا، مثال کے طور پہ کسی ایسے نبی کے نام پر یقین نہیں رکھا کہ جس کے بارے میں جو ذکر ہوا ہے ضعیف روایات میں ہوا ہے، اب آپ نے کہا کہ نہیں یہ پتہ نہیں روایت صحیح ہے یا نہیں ہے تو کوئی ایسا حرج نہیں. لیکن اگر نبی کا ذکر جو قرآن مجید میں ہوا ہے یا احادیث صحیحہ میں ہوا ہے جس پہ تمام شیعہ سنی کا یقین ہے کہ یہ نبی ہیں، ان کا اگر انکار کیا تو کام خراب ہو جائے گا. بس اہم اصول دین پانچ ہیں، جن میں سے پہلا توحید، پھر عدل، پھر نبوت، پھر امامت اور پھر قیامت. یہ پانچ اصول دین اہم ہیں، ان کے ضمن میں اور بہت سارے اصول دین ہیں. اگلا مرحلہ آتا ہے فروع دین کا. فروع دین 10 اہم ہیں: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد، امر بالمعروف نہی عن المنکر، تبرع و تولا. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد، امر بالمعروف یعنی نیکی کی جانب دعوت دینا، نہیں عن المنکر یعنی برائی سے روکنا، تبرع یعنی دشمنان خدا، دشمنان رسول اللہ اور دشمنان اہل بیت سے اظہار برات کرنا، تولا یعنی اللہ، رسول اور اہل بیت سے اور ان سے محبت کرنے والوں سے اظہار محبت کرنا، یہ ایک عقلی حکم ہے. لیکن ان کے علاوہ بھی فروع دین ہیں، لہذا کہا جائے گا کہ اہم فروع دین 10 ہیں. اور کون سے فروع دین ہیں؟ مثال کے طور پہ پردہ. پردہ خود فروع دین میں، ضروریات دین میں سے، اگر کوئی اس کا انکار کرے تو کیا ہوگا؟ لیکن اس کا تعلق عقائد سے نہیں ہے، اس کا تعلق اعمال سے، لہذا فروع دین میں. وہ عورت جو پردہ نہ کرے کہا جائے گا یہ فاسقہ ہے، لیکن وہ عورت کے جو پردے کا انکار کرے اور کہے کہ عربوں کا کلچر ہے، بیکار چیز ہے، یہ ملاؤں کی بنائی ہوئی چیز ہے، تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم اسے بتائیں گے دیکھو پردے کے بارے میں آیات ہیں، پردے کے بارے میں روایات ہیں، تم یہ ڈسکس کر سکتی ہو کہ پردے کے حدود کیا ہیں، لیکن مطلقاً پردے کا انکار نہیں کر سکتی. اب ہم اسے بتائیں گے، اس کے بعد بھی وہ کہے کہ میں نہیں مانتی، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اس نے آیات قرآن مجید کا انکار کیا. جو آیات قرآن مجید کا انکار کرے، البتہ ایک علم رکھنے کے بعد، آگاہی رکھنے کے بعد، تو کہا جائے گا یہ کفر ہے. کہ اہم فروع دین 10 ہیں، لیکن ان کے علاوہ بھی ہیں، جیسے کہ ہم نے مثال پردے کی دی. اور اگلا مرحلہ آیا اخلاقیات، اس کا تعلق ہے روحانی اقدار سے، کہ ہم میں ایک ایسی خصوصیت ہونا چاہیے کہ ہم سخی ہوں، اخلاقی اعتبار سے اچھے ہوں، کسی کے بارے میں برا نہ سوچیں، کسی کے ساتھ برا نہ کرنے کا سوچیں، اور اس کے علاوہ جو دیگر چیزیں ہو سکتی ہیں، مثال کے طور پہ کسی پہ تہمت نہ لگائیں، کسی کی غیبت نہ کریں، یہ سارے موضوعات جو ہیں یہ اخلاقیات میں آئیں گے. تو اسلام کے 3 اہم شعبے ہیں: اصول دین، فروع دین اور اخلاقیات. البتہ اسلام سے متعلق بعض اور چیزیں ہیں، ان میں تفسیر ہے، تاریخ ہے، علوم حدیث ہیں، اور بہت سارے موضوعات ہیں جن کا تعلق اسلام سے ہے. اگر موقع ملا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، تو دیگر موضوعات پر بھی روشنی ڈالی جائے گی، گفتگو کی جائے گی. البتہ ذہن میں رہے کہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں، نہ اس کا ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بالکل صحیح اور کسی قسم کا کوئی جھول نہیں ہوگا. البتہ ایک بات کی اور تصریح کر دیں کہ یہ ایک مکمل گفتگو نہیں ہے، انشاءاللہ اس سے بہتر گفتگو کرنے والے بھی آئیں گے اور اس سے جامع بھی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن ہمارا ہدف یہ ہے کہ عام جوان اور بچے جو خصوصاً پاکستان یا دور دراز علاقوں میں ہیں، یا وہ افراد کے جو مذہب شیعہ کو نہیں پہچانتے، وہ جان لیں سادے مختصر الفاظ میں اور واضح الفاظ میں شیعت کو پہچانا جا سکے، شیعہ بھی پہچانیں، غیر شیعہ بھی پہچانیں. یہیں پر ہم دعا کرتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ سے، اور گفتگو ختم کرتے ہیں کہ خدا ہم سب کو توفیق عطا فرمائے دین اسلام کو سمجھنے اور پھر عمل کرنے کی. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.